لنحس في أعماقنا أعماقنا الإيمان. يا من فؤاد كالحجارة قسوة. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آسان فهم قرآن اس پروگرام کے 21ویں سبق کے لیے آپ کا استقبال ہے. اس سبق میں ہم چار اور پریپوزیشنز کی پریکٹس کریں گے، وہ ہے بی، فی، علا اور الا. بی کی مثال کیا ہے؟ بسم اللہ. اور بی کا معنی کیا ہے؟ سے. بسم اللہ اللہ کے نام سے، یا اللہ کے نام کے ساتھ. ویسے ہم نے یہ بھی بتایا، یاد رکھیے کہ یہ پریپوزیشنز کے معنی زبان کے لحاظ سے بدلتے ہیں جس زبان میں اس کا ترجمہ کیا جا رہا ہے، ٹھیک ہے نا. وہ آمنت باللہ، یا اللہ پر ایمان لایا، یا آئی بلیوڈ ان اللہ. تو بلیف کے ساتھ انگلش میں ان ہے، اردو میں پر ہے، عربی میں بی ہے. کوئی مسئلہ نہیں، آپ صرف یہ یاد رکھیں کہ کس زبان میں آپ ترجمہ کر رہے ہیں. تو ہم یہ جو معنی سکھا رہے ہیں یہ بنیادی یا ایک معنی ہے، ایٹ لیسٹ یا کم از کم ایک معنی اینکر تو یاد رہے، اور عام طور پہ یہ معنی استعمال ہوتا ہے لیکن بدل بھی سکتا ہے، پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. اور اگر آپ یاد کرنے جائیں گے تو یاد کرنا ممکن بھی نہیں ہے، اس لیے کہ اگر بی کے ساتھ ڈکشنری میں بعض وقت دیکھیں گے آپ تو پانچ چھ لکھے ہوئے ہوتے ہیں، سے، کی، پر. آپ بولیں گے آخر کون سا یاد کروں اور کون سا کہاں استعمال کروں میں. استعمال کرنا بالکل سادہ ہے، آپ یہ دیکھیں کہ بات کیا کہی جا رہی ہے. تو بی کا معنی سے، مثال بسم اللہ. فی کا معنی میں، مثال فی سبیل اللہ. اعلی کا معنی پر، مثال السلام علیکم. اور الا طرف، اور مثال الیہ راجعون، اسی کی طرف لوٹ کر جا رہے ہیں. بی، فی، اعلی اور الا، یہ چاروں حروف جر ہو، ہم، کا، کم، ای، نا اور ہا کے ساتھ مل کر قرآن کریم میں 4300 بار کے قریب آئے ہیں. شوق سے، محبت سے کیجئے پریکٹس. تو سب سے پہلے بی سے پریکٹس کرتے ہیں. بی کا کیا مطلب ہے؟ سے. اور اس کی مثال بسم اللہ. ترجمہ کیجئے، بہی، بہم، بکا، بکم، بی، بنا، بہا. جو دوسرا لفظ ہے ہمارا وہ ہے فی. فی کا مطلب میں. ترجمہ کیجئے، فی ہی، فی ہم، فی کا، فی کم، فی یا، فی نا، فی ہا. اب پریکٹس کریں گے ہم الا سے. الا کا مطلب پر. ترجمہ کیجئے، علیہ، علیہم، علیکا، علیکم، علیہ، علینا، علیہا. جو چوتھا لفظ ہے ہمارا وہ ہے الا. الا یعنی طرف. ترجمہ کیجئے آپ، الیہی، الیہم، الیکا، الیکم، الیہ، علینا، علیہا. ماشاءاللہ، جزاکم اللہ خیر. اب ہم آتے ہیں نئے سبق کی طرف.